बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 20 फरवरी और पाकिस्तान में जुमेरात की रात। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। सबसे पहली खबर आपके सामने बरतानिया लंदन से रखते हैं, जहां पर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर तमगा इम्तियाज़ मिलिट्री इस वक्त एक दौरे पर हैं और उसी मुनासबत से आज पाकिस्तानी कम्युनिटी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लंदन में वाक़या पाकिस्तानी हाई कमीशन के सामने, पाकिस्तानी सफारत खाने के सामने एक एहतजाज किया है। ये अपनी नौइयत का शायद पहला मौका हो लंदन के अंदर कि पाकिस्तानी किसी भी आर्मी चीफ मुशर्रफ साहब के साथ शायद हो चुका हो, लेकिन मौजूदा हालात के अंदर ये पहला मौका है कि आर्मी चीफ शायद अपने पहले दौरे पर वहाँ पहुँचे और वहाँ पर पाकिस्तानियों ने एहतजाज करके उनका इस्तकबाल किया और जो उनकी पॉलिसीज़ हैं उनको रद्द किया। अब इस एहतजाज से रिलेटेड कई इंटरेस्टिंग खबरें हैं, वो आपके सामने रखते हैं, लेकिन पहले ये बता दें कि जैसे ही इस एहतजाज का ऐलान हुआ, हमने भी आपसे शेयर किया ट्विटर के ऊपर, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लंदन चैप्टर है उन्होंने इसको ट्वीट किया। जो पाकिस्तानी सिविल सोसाइटी है लंदन के अंदर, उन्होंने भी इस मुजाहरे के बारे में बातचीत शुरू की। आज दोपहर जुमेरात के दिन लंदन के वक्त के मुताबिक 2 बजे दोपहर ये मुजाहरा हुआ, लेकिन उससे कई घंटे पहले जितने भी टाउट्स थे और हुकूमती एहलकार थे वो हरकत में आ गए और उन्होंने समंदर पार पाकिस्तानियों को धमकियां देना शुरू कर दी। उनमें सर फहरिस्त डेंटोनिक रहे और डेंटोनिक का जो ट्वीट है वो यकीनी तौर पर उनके लिए बैरून मुल्क केसेस उन पर दर्ज कराने के लिए बहुत ही मददगार साबित हो सकता है। स्पेशली लंदन में रहने वाले पाकिस्तानी अब उनके खिलाफ केसेस दर्ज करवाने की कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि वो वाज़े और खुली धमकी दे रहे हैं कि जिसने भी लंदन में यह एहतजाज किया उस पर पीछे पाकिस्तान में ज़मीन तंग कर देंगे। सिर्फ उन्होंने ही नहीं, मोहसिन बेग साहब हों या दूसरे लोग हों, तमाम ने ट्वीट करके ये धमकियां दी समंदर पार पाकिस्तानियों को कि जिन्होंने पहले जस्टिस लानत के ख़िलाफ़ एहतजाज किया था उनके पासपोर्ट ब्लॉक कर दिए हैं, उन पर मुकदमात दर्ज कर दिए हैं, आपके साथ भी हमने ऐसा ही करना है। हालांकि ऐसा ये कुछ नहीं कर सके, वो पाकिस्तानी वहीं रह रहे हैं और ठीक ठाक रह रहे हैं लंदन के अंदर, और उनमें से ज़्यादातर तो अब ब्रिटिश सिटीज़न भी हैं, तो उनका इन्होंने क्या कर लेना है। लेकिन ये खामखा डराने के लिए ऐसी धमकियां लगाते हैं। आज फिर इन्होंने वो धमकियां लगाई, लेकिन एक तरह से इन्होंने समंदर पार पाकिस्तानियों का फ़ायदा किया है, भला किया है, क्योंकि अब आप वो स्क्रीनशॉट ले लीजिए और उनकी स्क्रीन शॉट की बाबत अब वो देकर जमा करवा कर इनके ट्वीट्स आप पुलिस में आइए। और जाहिर है ये जिसकी भी इमा के ऊपर काम कर रहे हैं, और अगर आपको, आपके ख़ानदान को, किसी को भी कोई तकलीफ़ होती है तो आप इनके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करवाइए। आज शायद उसका आपको फ़ायदा फौरी तौर पर ना हो, लेकिन कल को इनके ओहदे ख़त्म होने हैं। इन्होंने लूटी हुई दौलत लेकर या वाशिंगटन का रुख करना है या इन्होंने उसके बाद यूके का रुख करना है, तो ऐसे मुकदमात आपके काम आएंगे, क्योंकि उसके बाद इन लोगों को वहाँ की अदालतें, अगर ये वहाँ होंगे तो समन करेंगी, बुलाएंगी और इनको वहाँ जवाब देना पड़ेगा, और जवाब नहीं दे सके तो सज़ा मिलेगी या कम अज़ कम वीज़ा बैन इनका हो सकेगा। इसलिए ये जो आज डेंटोनिक ने ट्वीट किया या दूसरे लोगों ने, इस बाबत डेंटोनिक को भी और उनके जो बड़े हैं उन सबको भी बीच में रख के मुकदमा ज़रूर दर्ज करवाइए, एक वकील हायर कीजिए और उसके साथ मिलके ये मुकदमा, अगर आप इकट्ठे अकेले अफोर्ड नहीं करते तो 4-5 बंदे इकट्ठे होकर इस एक मुकदमे की पैरवी कर सकते हैं। तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट काम है। ये इनके हाथों को भी रोकेगा, इनकी ज़ुबान को भी रोकेगा, और आप इनके शर से महफूज होंगे आने वाले वक्त में अगर आप ये काम करने में कामयाब हो गए। ये तो हो गई पहली बात। दूसरी बात जो इसमें बड़ी इंटरेस्टिंग है वो ये बताते हैं कि आज इमरान खान साहब ने ये ऐलान कर रखा था कि जो समंदर पार पाकिस्तानी हैं वो तमाम इमरान खान के जो 3 ख़त हैं आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब के नाम, उन ख़तों का प्रिंट आउट लें और उनको 2 जगहों के ऊपर पोस्ट करें। एक तो पाकिस्तानी सफारत खाने को जो भी उस मुल्क में है, और दूसरा जनरल आसिम मुनीर साहब का दफ्तर का एड्रेस लिख के, जो कि आर्मी चीफ का GHQ के अंदर ज़ाहिर है ऑफिस है। अगर आप एड्रेस ढूंढें तो सादा एड्रेस होगा, मेरा नहीं ख्याल ढूंढने की ज़रूरत है, आपको सिर्फ इतना ही लिखना पड़ेगा, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ GHQ जनरल हेडक्वार्टर रावलपिंडी, और उसके आगे रावलपिंडी पाकिस्तान, और वो ख़त जो है वो वहाँ डिलीवर हो जाएगा। फेडेक्स करेंगे या आप कोई और
सर्विस यूज़ करेंगे तो वो तो आपको बाकायदा वापस सिग्नेचर भी रिसीविंग के दे देंगे। तो आप ये खतूत जो हैं ये बिल्कुल भेज सकते हैं आर्मी चीफ के दफ्तर पे भी, और जैसा कि इमरान खान साहब ने हिदायत की कि उनके दफ्तर पर भी भेजें और अपने मुतल्लिका सफारत खाने को भी ज़रूर पोस्ट करें। तो इस तरह से कम अज़ कम ये बात तो ख़त्म हो जाएगी कि मुझे ख़त नहीं मिला। लेकिन आज इमरान खान के अहकामात पर शहजाद अकबर और दूसरे लोग जो वहाँ मौजूद थे उन्होंने इस ख़त के, जो इमरान खान साहब के तीनों ख़त थे, खतूत के प्रिंट आउट लिए और असम्बली में रिसीविंग करवाने के लिए एक वफ्द की शक्ल में, एम्बेसी में, असम्बली कह दिया, एम्बेसी में रिसीविंग करवाने के लिए एक वफ्द की शक्ल में पाकिस्तानी एम्बेसी सफारत खाने के सामने पहुंच गए। सफारत खाना ने दरवाजे बंद कर लिए। उन्होंने कहा ये ख़त बहुत वज़नी है, ये हम रिसीव नहीं कर सकते, क्योंकि रिसीव करते तो फिर कानूनी तौर पर आगे भी उसे भेजना पड़ता। तो उन्होंने हाथ जोड़े, उन्होंने दरवाजे बंद किए और वहाँ पर चिरागों में रोशनी ना रही। ये दरवाजे खटखटाते रहे, आवाज़ें देते रहे, पूछते रहे कि कोई आए और ये ख़त रिसीव कर ले। और उस वक्त सफारत खाने का वक्त था, ये 5 बजे से पहले का वाक़या है सारे का सारा, और जुमेरात का दिन था। तो सफारत खाना तो खुला था लेकिन वक्त से पहले ही एम्बेसी को ताला लग गया। उसके बाद इन्होंने वहाँ पर जो लेटर बॉक्स था उसके अंदर वो ख़त डाल दिया जो मेल के लिए, उसी एम्बेसी के लिए बना हुआ है। तो अब ख़त तो रिसीव हो गया पाकिस्तानी सफारत खाने लंदन को भी, और बहुत सारे खतूत, जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो तहरीक इंसाफ के जो डिफरेंट ऑफिसेज़ हैं अमेरिका में, बरतानिया में, यूरोप में, वो तमाम ये खतूत जो हैं वो ऑलरेडी पोस्ट कर चुके हैं इमरान खान की हिदायत पर जो आर्मी चीफ़ का दफ्तर है वापस पीछे पाकिस्तान में। तो जब आर्मी चीफ़ वापस पहुँचेंगे तो उम्मीद है वो खतूत भी वापस पहुँच चुके होंगे। अच्छा, अब एक तो ये बात हो गई। दूसरी बात ये है कि ये जो आर्मी चीफ का दौरा है, कल मैंने कहा था इस पर बात करेंगे लेकिन फिर हम रह गए कि क्या जो हिंदुस्तानी आर्मी चीफ हैं वो भी ऐसे दौरे करते हैं? नहीं। आप अगर आर्काइव्स देखेंगे तो आपको हिंदुस्तानी आर्मी चीफ के ऐसे दौरे नज़र नहीं आएंगे, क्योंकि वो आर्मी चीफ हैं और उनके जो अफसरान हैं वो बिल्कुल जो इनकी एक्सरसाइजेज होती हैं, जो फौजी लेवल के ऊपर इंटरेक्शन होती हैं, उसमें वो ज़रूर शामिल होते हैं। लेकिन वो आकर वज़ीरों, मशीरों, प्राइम मिनिस्टर्स, हेड ऑफ स्टेट्स को नहीं मिलते, ना ही पॉलिटिकल काइंड के वो दौरे करते हैं। हमारी इत्तलात ये हैं कि शायद जो होम सेक्रेटरी या होम मिनिस्टर हैं लंदन के, बरतानिया के, वज़ीर दाखिला जिनको आप एक किस्म का कह लें, उनके साथ भी शायद मुलाकात जो है वो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की मुतवक्के है। तो अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आर्मी चीफ जो है वो बाकायदा एक प्राइम मिनिस्टर या सदर या हेड ऑफ स्टेट की तरह एक्ट करते हैं पाकिस्तानी आर्मी चीफ। और हमेशा आपको सऊदी अरब हो या आपको यूएई हो या आपको वाशिंगटन हो या लंदन हो या दूसरे सेंटर्स हों, आपको आर्मी चीफ जो है वो मुकम्मल हुकूमत चलाते हुए नज़र आएंगे, एक हुकूमती लेवल के तौर पर इंटरेक्ट करते नज़र आएंगे। इसी तरह जो अहम शख्सियत पाकिस्तान आती है वो भी आर्मी चीफ को वहाँ पर ज़रूर मिलती है और आर्मी चीफ उनसे मिलते हैं। तो पूरी दुनिया को भी पता है कि असल ताकत पाकिस्तान में किसके पास है और मामलात किसके साथ तय करने हैं और मामलात को कैसे मैनेज करना है। तो इसलिए हिंदुस्तान का जो आर्मी चीफ है उसको ये सब कुछ की इजाज़त नहीं है, वरना वो भी ये करके बड़ा शौक फरमाएं, उनको ये इजाज़त नहीं है। उनका जो सिस्टम है उसमें वो 2+2 की इंटरेक्शन करते हैं, 2 लोग वहाँ से, एक उनका जो डिफेंस मिनिस्टर होता है और दूसरा उनका जो नेशनल सिक्योरिटी का एडवाइज़र है, वो 2 लोग उधर से होते हैं। और इसी तरह बरतानिया के 2 लोग, इसी तरह जो अगर वो अमेरिका से कर रहे हैं तो फिर उनके 2 लोग, और अगर इसी तरह वो ऑस्ट्रेलिया से कर रहे हैं तो उनके 2 लोग। तो उनके वही 2 लोग जो पॉलिटिकल अपॉइंटी है, एक नेशनल सिक्योरिटी के जो प्राइम मिनिस्टर को रिपोर्ट करते हैं और दूसरे वज़ीर दिफा जो प्राइम मिनिस्टर को रिपोर्ट करते हैं, वही तमाम मामलात को डील करते हैं। अब फिर आपको ये भी देखना पड़ेगा कि क्या हम ये जो एक कदम आगे बढ़ के फौजी लेवल के ऊपर इंटरेक्ट करते हैं, क्या हम हिंदुस्तान से आगे निकल गए फौजी एतबार से? ये मैं सवाल आप पर छोड़ता हूं। ये तज्जिया आपके अपने करने का है कि क्या हम ये जो पिछले कम से कम 65 साल से, अगर पाकिस्तान को बने 77 साल हो गए हैं, तो 77 में से अगर आप 10 साल निकाल भी लें तो तकरीबन ये 67 साल से, 67 ईयर से आप कमोबेश यही कर रहे हैं कि आप हर जगह के ऊपर जाकर मुलाकातें कर रहे हैं। आपके पास अयूब खान हों, याया खान हों, ज़ियाउल हक हों, मुशर्रफ हों, कियानी हों, जो भी हों, मिर्ज़ा असलम बेग हों, उसके बाद वाले जितने भी चीफ्स हैं वो हों, बाजवा हों या अब जनरल आसिम मुनीर हों, तमाम के तमाम खुद ही ऐसे मामलात को डील भी करते हैं और हल भी करते हैं। लेकिन हिंदुस्तान जो है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। रिजल्ट्स जो हैं वो आपके सारे के सारे सामने हैं। अच्छा जी, अगली खबर जो है वो इसी में से निकलती है और वो खबर ये है कि इमरान खान सच्चा साबित हुआ और उनके सच की अब गवाही कोई और नहीं दे रहा, प्रेसिडेंट ट्रंप दे रहे हैं। जी हाँ, आप दुरुस्त सुन रहे हैं।
جو امریکی صدر ٹرمپ ہیں وہ اب عمران خان کی سچائی کی اور عمران خان کی وزڈم کی گواہی دے رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ جنرل باجوہ کی بے وقوفی کی گواہی بھی دے رہے ہیں۔ آپ کہیں گے وہ کیسے؟ یاد کیجئے جب روس اور یوکرین کی جنگ شروع ہوئی تھی تو عمران خان نے ایک واضح پالیسی لی تھی، اور وہ پالیسی یہ لی تھی کہ ہم اس کانفلکٹ کا حصہ نہیں بنیں گے، ہم امن میں تو حصے دار ہیں، ہم روس کی مخالفت میں جا کے خواہ مخواہ کسی کے کہنے پر روس کا جو اینٹائی گروپ ہے اس کا حصہ نہیں بنیں گے، یوکرین وار ہم نہیں چاہتے کہ ہو، ہم پیس میں اس کے حصے دار ہیں۔ لیکن جنرل باجوہ نے اسی چیز پر عمران خان کا سودا کیا۔ اس وقت جو ایڈمنسٹریشن امریکہ کے اندر تھی وہ چاہتی تھی کہ یہ یوکرین کی جنگ ہو اور بڑی دھواں دھار قسم کی ہو، اور انہیں ٹریڈیشنل گولہ بارود بھی چاہیے تھا۔ میں نے پچھلے ایک ویلاگ میں آپ کو ایکسپلین کیا کہ برطانیہ ہو، امریکہ ہو یا اور سارے ویسٹرن کنٹریز ہوں، وہ اب جو کنونشنل گولہ بارود ہیں وہ اب ان کی فیکٹریز نہیں بناتی، وہ ماڈرن اسلحے کی طرف چلے گئے ہوئے ہیں۔ تو یوکرین کی وار میں انہیں ٹریڈیشنل گولہ بارود چاہیے تھا، کیونکہ اس جنگ کو کوئی جیتنا تھوڑی چاہتا تھا۔ اس جنگ میں جو بائیڈن بہادر تھے وہ بھی بس جنگ شروع ہی کروانا چاہتے تھے۔ اگر واقعی جیتنا چاہتے ہوتے تو وہ پھر تمام اکوپمنٹ دیتے انہیں جو امریکہ کے پاس ماڈرن اکوپمنٹ ہے۔ تو ان کے حصے میں آیا وہ جو ٹریڈیشنل کنونشنل وارفیئر ہے، سارے کا سارا گولہ بارود، مارٹر گولے، توپیں، ٹینک، اور اس کا گولہ بارود اب جن فیکٹریز میں بنتا ہے وہ میں نے بتایا ویسٹ میں تو بند ہو چکی ہیں، وہ پاکستان میں ہیں۔ تو اس لیے جنرل باجوہ نے ایک تو ان کو وہ گولہ بارود بیچنے کی باتیں کی، اور یہ خبریں اب میں نہیں کہہ رہا، یہ امریکی جریدے چھاپ چکے ہیں تمام ثبوتوں کے ساتھ کہ پاکستان کی ڈیل ہوئی اور پاکستان نے پتہ نہیں 700 یا 900 ملین ڈالر کا ایک کھیپ کے بارے میں وہ جو بتاتے ہیں، جو گولہ بارود جو ہے وہ یوکرین کو دیا۔ اب یوکرین جنگ شروع ہو گئی، عمران خان کہتے تھے کہ ہمیں جنگ کا حصہ نہیں بننا، جنرل باجوہ نے عمران خان کو بیچ دیا جا کے امریکہ کے سامنے یا طاقتوں کے سامنے، اور عمران خان کی پیٹھ میں چھرا گھونپا اور ان کو جا کے کہا کہ دیکھیں میں تو آپ کے ساتھ کھڑا ہوں۔ عمران خان جا کے جو ہے اس کو پیس میکر بننے کی بڑی ہی ضرورت ہے، یا ان کو آپ کے خلاف کھڑے ہیں۔ روس کے وارفیئر ہے، سارے کا سارا گولہ بارود، مارٹر گولے، توپیں، ٹینک، اور اس کا گولہ بارود اب جن فیکٹریز میں بنتا ہے وہ میں نے بتایا ویسٹ میں تو بند ہو چکی ہیں، وہ پاکستان میں ہیں۔ تو اس لیے جنرل باجوہ نے ایک تو ان کو وہ گولہ بارود بیچنے کی باتیں کی، اور یہ خبریں اب میں نہیں کہہ رہا، یہ امریکی جریدے چھاپ چکے ہیں تمام ثبوتوں کے ساتھ کہ پاکستان کی ڈیل ہوئی اور پاکستان نے پتہ نہیں 700 یا 900 ملین ڈالر کا ایک کھیپ کے بارے میں وہ جو بتاتے ہیں، جو گولہ بارود جو ہے وہ یوکرین کو دیا۔ اب یوکرین جنگ شروع ہو گئی، عمران خان کہتے تھے کہ ہمیں جنگ کا حصہ نہیں بننا، جنرل باجوہ نے عمران خان کو بیچ دیا جا کے امریکہ کے سامنے یا طاقتوں کے سامنے، اور عمران خان کی پیٹھ میں چھرا گھونپا اور ان کو جا کے کہا کہ دیکھیں میں تو آپ کے ساتھ کھڑا ہوں۔ عمران خان جا کے جو ہے اس کو پیس میکر بننے کی بڑی ہی ضرورت ہے، یا ان کو بہت زیادہ خواہش ہے، تو وہ دیکھیں آپ کے خلاف کھڑے ہیں، روس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ حالانکہ عمران خان کسی کے خلاف نہیں کھڑے تھے، وہ صرف پیس کے ساتھ، امن کے ساتھ کھڑے ہونا چاہتے تھے۔ آج کیا ہوا ہے؟ آج اسی امریکہ کے صدر، کیونکہ اب آپ پوچھنا چاہتے ہوں گے کہ آپ نے تو کہا کہ ٹرمپ اب عمران خان کی وزڈم کی اور سچائی کی گواہی دے رہا ہے اور باجوہ کی بے ایمانی کی، دھوکے بازی کی اور بے وقوفی کی گواہی دے رہا ہے، تو ایسے دے رہا ہے کہ آج اسی امریکہ کا صدر ٹرمپ یہ کہتا ہے کہ یوکرین وار جو ہے اس میں روس کا قصور نہیں ہے۔ امریکہ کا وہی صدر کہتا ہے کہ یوکرین کا جو صدر ہے وہ ڈکٹیٹر ہے، وہ جنگ لڑنا چاہتا ہے، یہ جنگ غلط شروع ہوئی۔ جی ہاں، آپ یہ درست سن رہے ہیں، اور میں آپ کے سامنے یہ سوشل میڈیا پوسٹ بھی رکھ رہا ہوں جو صدر ٹرمپ کا بیان ہے، آپ کو شاید یقین نہیں آ رہا ہوگا۔ صدر ٹرمپ اب کہتے ہیں کہ یہ جنگ شروع ہی نہیں ہونی چاہیے تھی، یہ جنگ غلط شروع ہوئی، نیٹو میں یوکرین کو لے کے آنے والا غلط فیصلہ تھا۔ اگر آپ روس کے دروازے پر اتنا بڑا خطرہ لے کر جائیں گے تو وہ ریٹیلیٹ کرے گا۔ انہوں نے کہا میں سمجھ سکتا ہوں کہ روس نے کیوں ریٹیلیٹ کیا، مطلب کہ انہوں نے روس کی ریٹیلیشن کو، جنگ شروع کرنے کو ایک طرح سے جائز قرار دے دیا۔ اور آج وہی صدر ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ جنگ فوری بند ہونی چاہیے، وہ بات کہہ رہے ہیں جو عمران خان نے 2021 میں کہی تھی، وہی بات جو ہے آج صدر ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ جنگ فوری بند ہونی چاہیے۔ یہ بالکل ویسے ہی ونڈیکیٹ ہوئے ہیں عمران خان جیسے 9/11 کے بعد امریکہ کی جو فوجیں افغانستان کے اندر لڑ رہی تھیں، عمران خان لگاتار کہہ رہے تھے پیس کو موقع دینا چاہیے، طالبان کے ساتھ بات کرنی چاہیے، بیٹھ کر اس معاملے کو ختم کرنا چاہیے۔ جب عمران خان نے یہ کہا تو پاکستان کے اپنے دیسی لبرلز اور ایون امریکہ کے اندر بہت سارے لوگ عمران خان کو طالبان خان کہتے تھے اور طالبان کا سمپتھائزر کہتے تھے، لیکن بعد میں پھر کیا ہوا؟
آج اسی امریکہ نے آپ کے سامنے طالبان سے نہ صرف بات کی بلکہ ہر مہینے ان کو امدادی رقم بھی پہنچتی ہے، ان کے پاس اسلحہ گولہ بارود بھی ان کو دے کر گئے جاتے ہوئے، اور اسی طالبان کو گورنمنٹ ہینڈ اوور کر کے امریکہ چلا گیا۔ تو عمران خان ہسٹری میں ایک بار نہیں 2 بار ونڈیکیٹ ہوئے، اور ہمارے دونوں کے دونوں جو آرمی چیف تھے، وہ بھلے جنرل پرویز مشرف ہوں یا آج کے جو جنرل باجوہ تھے وہ ہوں، دونوں کے دونوں جو ہے وہ بالکل اس میں غلط ثابت ہوئے، بالکل ان کی پالیسیز جو تھیں وہ معذرت کے ساتھ احمقانہ تھیں، اور آج عمران خان ونڈیکیٹ ہوئے ہیں۔ انہوں نے غداری تو کی اپنے جو الیکٹڈ پرائم منسٹر تھا اس کے ساتھ، لیکن اس میں سے آج ہزیمت کے سوا جنرل باجوہ کے ہاتھوں میں کچھ نہیں ہے۔ تو میں پاکستان کی جو پوری فوج ہے انکلوڈنگ جنرل عاصم منیر اور ان کے ساتھی جنرلز کو کہتا ہوں کہ ایک دفعہ پھر سوچئے، عمران خان جیسا اسٹیٹس مین آپ کو آسانی سے کہیں اور سے میسر نہیں آنا۔ عمران خان پاکستان کے لیے ایک ایسٹ ہے، انہیں ایسٹ کے طور پر پاکستان کے لیے استعمال کیجیے، نہ کہ انہیں کال کوٹری میں پھینک کر آپ اپنے ذاتی سکور سیٹل کرنے کے چکر میں یا اپنی ذاتی انسیکیورٹیز کے چکر میں پاکستان کو لگاتار تاریکیوں کے اندر گراتے جائیں۔ یہ وہ چیز ہے جو آپ کو روکنی پڑنی ہے، جیسے آج یوکرین کی وار رک رہی ہے، آپ کو بھی یہ وار روکنی پڑنی ہے جو آپ نے اپنے ہی ملک کے اندر شروع کر رکھی ہے۔ آپ کی مہربانی ہوگی اگر آپ یہ جلدی روک دیں گے، پاکستانی عوام کے اوپر مہربانی ہوگی، پاکستان کی اکانومی کے اوپر، پاکستان کی سیکیورٹی کے اوپر آپ کی مہربانی ہوگی۔ اچھا جی، اگلی خبر جو ہے وہ بھی امریکہ سے ہی ہے۔ امریکہ میں اب جو کانگریس مین ہے وہ بھی، ایک تو آپ نے دیکھا یہ تبدیلی آئی کہ پہلے آرمی چیف کے خلاف ایسے کھل کے بات نہیں ہوتی تھی، آج جو سمندر پار پاکستانی ہیں وہ کھل کر آرمی چیف کے خلاف مظاہرہ کر رہے ہیں، ان کا نام لے کے مظاہرہ کر رہے ہیں، ان کی تصویریں اٹھا کے کر رہے ہیں۔ تو ایک تو معاملہ کھلتے کھلتے وہاں تک پہنچ گیا۔ دوسری طرف اب آپ دیکھیے کہ ریپبلکن جو ولسن جو ہے، جو کانگریس کے ریپریزنٹیو جو ولسن ہیں، ان کی بات کر رہا ہوں، انہوں نے اگین وائس ریز کیا رول آف لا ان پاکستان، اور سیدھا نام لے کے انہوں نے جنرل عاصم منیر کو کہا ہے کہ انڈکلیئرڈ مارشل لا جو ہے اس کو اب ختم کر دو۔ میں نہیں کہہ رہا، یہ امریکی کانگریس مین کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو انڈکلیئرڈ مارشل لا ہے اس کو اب ختم کر دیں۔ انہوں نے جنرل عاصم منیر کو کہا ہے کہ آپ ڈی فیکٹو ملٹری رولر آف پاکستان ہیں، گو بیک ٹو بیرکس، اور انہوں نے کہا اینڈ ملٹری رول اینڈ فری عمران خان۔ جنرل عاصم منیر ڈی فیکٹو ملٹری رولر ہیں، اور انہوں نے کہا کہ آپ اب اپنی بیرکس میں واپس جائیں، یہ انڈکلیئرڈ مارشل لا ختم کریں اور عمران خان کو رہا کریں۔ مطلب اب نام لے کر امریکہ سے بھی بغیر لگی لپٹی کے، بغیر نام لے کر، اور ایک سینئر کانگریشنل جو ممبر ہیں ریپبلکن، وہ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو رہا کریں اور جنرل عاصم منیر یہ سب کچھ ختم کرے۔ لیکن دوسری طرف معاملہ بالکل ہی مختلف ہے، اور وہ معاملہ ہے بلاول بھٹو۔ وہ اب بار بار پوری دنیا کو کہہ رہے ہیں کہ افغانستان کے اندر سے امریکہ کی جو فوج نکالی گئی وہ غلط نکالی گئی۔ حالانکہ یاد کریں جب عمران خان امریکہ کے دورے پر گئے تھے اور صدر ٹرمپ اور عمران خان ایک دوسرے کے برابر بیٹھے تھے، تو اس وقت صدر ٹرمپ یہ مانے تھے کہ یہی اسٹریٹجی درست تھی، اور عمران خان نے وہیں بیٹھے کہا تھا کہ میں تو پہلے سے کہہ رہا تھا کہ وہاں سے امریکہ کو اپنی فوج نکالنی چاہیے، بات چیت سے یہ معاملہ حل کرنا چاہیے۔ لیکن آج بلاول بھٹو زرداری پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں سے فوج نکالنا غلط تھا، اب آپ نے جو فوج افغانستان سے نکال دی، مطلب جنگ ختم کر دی، جو وہاں قتل و غارت تھی آپ نے روک دی، تو وہاں پر داعش پیدا ہو گئی ہے، وہاں پر فلاں پیدا، مطلب بلاول زرداری کہہ رہے ہیں کہ وہ قتل و غارت جاری رہنی چاہیے تھی، امریکہ کو جو وہاں پر جنگ تھی وہ جاری رکھنی چاہیے تھی، معصوم شہری مرتے رہنا چاہیے تھی۔ یہ کوئی اور نہیں کہہ رہا، یہ بلاول زرداری کہہ رہے ہیں، اور میں آپ کو یہی بتا سکتا ہوں کہ ان لوگوں کا پورا جو انٹرسٹ ہے وہ اسی چیز کے اندر ہے کہ جنگیں چلتی رہیں، کیونکہ جنگیں چلتی رہیں گی تو ان کے داؤ لگیں گے، جنگیں چلتی رہیں گی تو ان کو پیسے ملیں گے۔ اب یہ دوبارہ امریکہ کو بہانے سے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کسی طریقے سے آ جائیے اور آپ تشریف لے آئیے، دوبارہ سے افغانستان کے اندر جنگ شروع کیجیے۔ ان کو بتا رہے ہیں کہ یہاں داعش ہے، یہاں پر دہشت گرد ہیں، یہاں پر یہ ہے، یہاں پر وہ ہے، تو آئیے دوبارہ جنگ شروع کریں۔ تو دوسری طرف بلاول زرداری جو ہیں وہ ان کو کھینچ رہے ہیں جنگ کے نام پر، دوبارہ وہاں پر
کھینچ کر لے کر آ رہے ہیں جنگ کے نام پر دوبارہ افغانستان میں، تاکہ ان کو ڈالر ملے. یہ ان کی اسٹریٹجی ہے. خبریں اور بھی تھیں، جیسے شہریوں نے مہنگائی پر بہت ہی شکریہ ادا کیا، مریم نواز کا شکریہ ادا کیا کہ چینی 70 سے 150، بجلی 14 سے 85 روپے یونٹ، گھی 300 سے 350 روپے یونٹ، اور مہنگائی 12 سے 45% ہونے پر مریم نواز شریف کا اب شہری شکریہ ادا کر رہے ہیں، کیونکہ نون لیگ کہہ رہی ہے کہ مہنگائی کم ہوگی. اب شہری قیمتیں سامنے رکھ رہے ہیں، عمران خان کے وقت کی اور ان کے وقت کی. مجھے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.